السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ درگاہ حضرت سید شاہ حسن ابو الولائی صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ کی ہے جو بھوئی گڑھا کمان پہ ہے. یہاں پر ہر مہینہ 22 تاریخ کو چاند کی ماہانہ فاتحہ ہوتی ہے. آپ تمام حضرت شرکت فرمائیے اور حضرت سے فیض یاب ہوئیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.